اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے عاشقوں کی دو علامت ہے کہ اگر میں ناراض ہو جاؤں تو ضاقت علیہم الارض بما رحبت، سارا عالم اور ساری دنیا ان کو تنگ نظر آتی ہے باوجود اس کے کہ میری دنیا بہت چوڑی ہے. لہذا جس شخص کو بدنظری کرنے کے بعد، کسی گناہ کے بعد پوری دنیا تنگ نظر نہ آتی ہو تو سمجھ لو خدا تعالیٰ کے عاشقوں کے رجسٹر میں کہاں ہے. نمبر دو، وضاقت علیہم انفسہم، اور اپنی جانوں سے بیزار ہو جاتے ہیں، اپنا جینا اور اپنی زندگی سے وہ بیزار ہو جاتے ہیں، یعنی اپنی زندگی ان کو اچھی نہیں لگتی. یہ دو علامت قرآن پاک نے خدا تعالیٰ کے عاشقوں کی بیان کی ہے. ضاقت علیہم انفسہم، اپنی جانوں سے بیزار ہو جاتے ہیں، یعنی جینا اچھا نہیں لگتا، اور رو رو کے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے تڑپتے رہتے ہیں. کیسے اللہ راضی ہو؟ استغفار، توبہ، عشق بارش، اتنا روتے ہیں اللہ والے اپنے گناہوں پر کہ اللہ تعالیٰ کی دریائے رحمت میں طوفان آ جاتا ہے. دل میں آواز آتی ہے، اللہ کی آواز محتاج حروف نہیں ہے، اللہ کا کلام محتاج حروف نہیں ہے، دل میں آ جاتی ہے کہ بس کرو، بہت رو چکے، میں نے معاف کر دیا، ورنہ تم بیمار ہو جاؤ گے، بے ہوش ہو جاؤ گے.